سچا خانہ بنی ہے وہ مولا علی ہے وہ مولا علی ہے قرآن میں پہلا جو سخی بے سخی ہے دیکھ رہا ہوں حیران ہو کے بستر کی طرف دیکھ رہا ہوں میں کب سے کھڑا بات یہی سوچ رہا ہوں سوئے تو محمد تھے جاگے تو علی ہے سوئے تو محمد تھے جاگے تو علی ہے وہ مولا علی ہے قرآن میں پہلا سخیب ہے سخیب ہے فطر اس کو پروبال اسی در سے ملے ہیں فطر اس کو پروبال اسی در سے ملے ہیں راہب کو کئی لال اسی در سے ملے ہیں کالے نا جو ساحل کو حسین ایسا سخی ہے کالے نا جو ساحل کو حسین ایسا سخی ہے وہ مولا علی ہے اونٹوں کے کجاؤں سے یہ ممبر ہے بنایا اونٹوں کے کجاؤں سے یہ ممبر ہے بنایا پر پاک نبی نے ہے یہ ارشاد سنایا میرا جو وسیع ہے وہی اللہ کا ولی ہے میرا جو وسیع ہے وہی اللہ کا ولی ہے وہ مولا علی ہے اللهم صل على